کرونا وائرس بارکو کے علاقے میں پوری طرح سے پھیل چکا ہے، جس کی وجہ سے بارکو کا بہت سارا علاقہ سیل کر دیا گیا ہے۔ بارکو اسلام آباد کا نواحی علاقہ ہے، جہاں پر کچھ دن پہلے ایک تبلیغی جماعت کے اراکین میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ ابتدائی طور پر اس محلے میں جہاں پر یہ مسجد تھی، جہاں یہ تبلیغی جماعت ٹھہری تھی، اسے سیل کر دیا گیا تھا۔ وہاں سے نہ کسی کو آنے کی اور نہ جانے کی اجازت تھی۔ مقامی لوگوں کو ان کے گھروں میں قرنطینہ کرنے کو کہا گیا تھا، تاکہ اگر کسی میں علامات ظاہر ہوتی ہیں تو اسے ہسپتال منتقل کیا جائے۔ سوموار کو جب میں اپنے گھر کی جانب آ رہی تھی، تو جو مرکزی شاہراہ اسلام آباد سے مری کی طرف جاتی ہے، وہاں پر میں نے کافی رش دیکھا۔ میں توقع یہ کر رہی تھی کہ اس واقعے کے آنے کے بعد لوگ بہت محتاط ہوں گے، سڑکوں پر رش نہیں ہوگا، لیکن فروٹس اور سبزیوں کی ریڑیوں پر مرکزی شاہراہ پر میں نے بہت زیادہ رش دیکھا۔ حتیٰ کہ ماسک جو بیچنے والے ہیں، ان کے ارد گرد میں نے 10 سے 15 لوگ ایک ساتھ انتہائی قریب کھڑے ہو کر ماسک خریدتے ہوئے دیکھے۔ یعنی لوگوں میں اتنا بھی اس کے حوالے سے خوف میں نے نہیں دیکھا، لوگوں میں احتیاط بہت کم تھی۔ ایون جو بارکو کے مقامی گلی محلوں کے بازار ہیں وہ بھی کھلے تھے، لیکن آج صبح میں نے دیکھا کہ کچھ سیکیورٹی اہلکار موٹر سائیکلوں پر سائرن بجاتے ہوئے گاڑیوں پر محلوں میں چھوٹی گلیوں میں بھی آئے، اور انہوں نے وہاں پر سختی سے دکانیں اور بازار بند کروائے ہیں، اور لوگوں سے پیدل راہ چلتے لوگوں سے، فیملیز سے کہا ہے کہ وہ اپنے گھروں کے اندر رہیں۔